रद करेगा कलाम। फर्माबरदार खादम है, खुदा बाप की मर्जी को पूरा करने वाला खादम, तेरे पाक खादम यस्सु के बरखिलाफ। आपसे वो कह रहे हैं तेरे पाक खादम यस्सु के बरखिलाफ बतौर खादम खुदावंद यस्सु मसीह को पेश किया गया है कि और तू अपना हाथ शिफा देने को बढ़ा और तेरे पाक खादम यस्सु के नाम से मौजज़े और अजीब काम ज़हूर में। अरे खुदावंद यस्सु मसीह के खुदा और बाप की हम्द हो जो रहमतों का बाप और हर तरह की तसल्ली और इत्मीनान का सरचश्मा है। उसका ला तब्दील इत्मीनान आप सबके साथ हो। खुदावंद के कलाम को लेकर एक नई वीडियो को लेकर आपकी खिदमत में फिर से हाजिर हैं और आज की वीडियो भी खुदा के कलाम पर मबनी है जी। आज की वीडियो में हवाला जात भी आपको दिए जाएंगे और एक अहम मजमून है जिसको बहुत ही ज़्यादा समझने की ज़रूरत है, सीखने की ज़रूरत है। तो आप हमारे साथ रहिएगा, इस वीडियो को पूरा देखिएगा। मुख्तसर सी वीडियो बनाएंगे, ज़्यादा लंबी वीडियो नहीं बनाएंगे। मैं कोशिश करूँगा कि थोड़े से वक्त में मैं अपनी पूरी बात जो किताब मुक़द्दस में से आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ वो कर दूँ। आज का जो हमारा उन्वान है, यस्सु खुदा का खादम है। यस्सु खुदा का खादम है और ये तालीम बाइबल मुक़द्दस की है। तो बहुत से लोग यस्सु मसीह को कहते हैं वो खुदा है। तो बाइबल ये कहती है कि यस्सु खुदा नहीं बल्कि खुदा का खादम है, खुदा का बेटा है और खुदा का मुकर्रर करदा जज है। तो मैं आपकी खिदमत में सबसे पहले पुराने अहद नामे में से हवाला जात पेश करूंगा जो खुदावंद यीशु मसीह के लिए आप भी पढ़ते हैं, सारी दुनिया पढ़ती है। यशायाह की किताब उसका 53 बाब और 11वीं आयत में लिखा है, अपनी जान ही का दुख उठाकर उसे देखेगा और शेर होगा। अपने ही इरफान से मेरा सादक खादम बहुतों को रास्तबाज ठहराएगा, क्योंकि वो उनकी बदकरदारी खुद उठा लेगा। तो बुजुर्ग यशायाह नबी जो है वो खुदावंद यीशु मसीह को बतौर खादम पेश करते हैं। हमें भी खुदावंद यीशु मसीह को किताब मुक़द्दस के मुताबिक बतौर खादम ही मानना चाहिए। आगे एक और हवाला है यशायाह 52 उसकी आयत नंबर 13 में लिखा है, देखो मेरा खादम इकबालमंद होगा, वो आलाओ बरतर और नहायत बुलंद होगा, जिस तरह बतेरे तुझको देख कर दंग हो गए। तो यशायाह 52 आयत नंबर 13 में भी यहाँ खुदावंद यीशु मसीह की ये पेशन गोई है। बतौर खादम खुदावंद यीशु मसीह को पेश किया गया है। एक हवाला और आपकी खिदमत में आप नए अहदनामे में से दूंगा। फिलिपियो 2:6 में लिखा है, उसने अगरचे खुदा की सूरत पर था। तो बाद लोग कहते हैं जी वो चूंकि खुदा की सूरत पर था इसलिए वो खुदा है। यीशु मसीह खुदा की सूरत पर था इसलिए यीशु मसीह खुदा है। तो किताब मुक़द्दस ये कहती है कि मैं और आप सब खुदा की सूरत पर पैदा किए गए हैं, फिर भी खुदा नहीं है। इसी तरह से खुदावंद यीशु मसीह खुदा की सूरत पर था और खुदा का खादम था। लिखा है वो खुदा की सूरत पर था, खुदा के बराबर होने को कब्जा में रखने की चीज न समझा। ठीक है जी, ये कब्जे की चीज न समझा इसको, ये खुदा के बराबर होना, इसको कब्जा लफ्ज लिखा गया है। तो ये कोई मुनासिब नहीं था, ये कब्जा है। अगर कोई कब्जा करता है कि मैं खुदा के बराबर हूं तो इसको कब्जा माना जाता है। यीशु ने इसको कब्जा में रखने की चीज ना समझा। ठीक है जी,
تو آگے لکھا ہے کہ بلکہ اپنے آپ کو خالی کر دیا اور خادم کی صورت اختیار کی، ٹھیک ہے جی، اور انسانوں کے مشابہ ہو گیا، اور انسانوں کے دوسرے انسانوں کے مشابہ ہو گیا، ہر انسان کے مشابہ ہو گیا، حلیم بن گیا، خادم بن گیا، اختیارات اپنے جو ہیں وہ استعمال نہیں کیے، ان کا ناجائز استعمال نہیں کیا، خالی کر دیا۔ تو ربی شاول اس کو خادم مانتا ہے، وہ خدا کا خادم ہے، خدا کا بندہ ہے، یسوع مسیح خدا کا رسول ہے، یسوع مسیح خدا کا کاہن ہے، یسوع مسیح خدا کا نبی ہے، یسوع مسیح خدا کا بیٹا ہے، اور بہت سے ٹائٹل ہیں جو کتاب مقدس کہتی ہے میرے عزیزوں وہ مانے۔ آج کا جو ہمارا ٹاپک ہے وہ ہے یسوع مسیح خدا کا خادم۔ بعض لوگ کہتے ہیں جی وہ بدن میں تھا تو خادم تھا، بدن میں تھا تو بیٹا تھا، بدن میں تھا تو وہ حلیم تھا، لہذا روح میں وہ خادم نہیں تھا، وہ خدا تھا۔ تو چلو ہم اس وقت کو دیکھتے ہیں جب یسوع مسیح آسمان پر چلے گئے، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد رسول کیا مانتے تھے یسوع مسیح کو۔ اعمال کی کتاب اس کا 4 باب آیت نمبر 27 کو پڑھ رہا ہوں، کیونکہ واقعی تیرے پاک خادم یسوع کے برخلاف جسے تو نے مسح کیا، ہیرودیس، پینتس پلاطس، اور یہاں لکھا ہے غیر قوموں اور اسرائیلیوں کے ساتھ اسی شہر میں جمع ہوئے۔ اب یہ رسولوں کی دعا اس وقت کی ہے جب خداوند یسوع مسیح مردوں میں سے زندہ ہو کر آسمان پر جا چکے تھے جی، ان کو خدا باپ نے زندہ کیا اور وہ مردوں میں سے جی اٹھے اور آسمان پر چلے گئے۔ رسولوں نے، شاگردوں نے خداوند یسوع مسیح کو اس وقت بھی خدا کا خادم ہی مانا، پاک خادم، تیرے پاک خادم یسوع کے برخلاف۔ خدا باپ سے وہ کہہ رہے ہیں تیرے پاک خادم یسوع کے برخلاف، اور یہ وہ وقت تھا جب یسوع زمین پر نہیں تھا، بدن میں نہیں تھا، بلکہ آسمان پر تھا۔ خدا باپ نے اسے مردوں میں سے زندہ کر کے آسمان پر بلا لیا تھا۔ آسمان پر بھی وہ شاگردوں کی نظر میں، رسولوں کی نظر میں خدا کے خادم ہیں۔ اس لیے رسول شاگرد کہتے ہیں تیرے پاک خادم یسوع کے برخلاف۔ تو یسوع مسیح خدا باپ کا پاک خادم ہے، فرمانبردار خادم ہے، خدا باپ کی مرضی کو پورا کرنے والا خادم ہے۔ ایک حوالہ آپ کی خدمت میں اور دیتا ہوں نئے عہد نامے میں سے، اعمال کی کتاب اس کا 4 باب آیت نمبر 30 میں لکھا ہے، اور میں اس کو دور سے پڑھ نہیں سکتا، اچھا جی لکھا ہے، اور تو اپنا ہاتھ شفا دینے کو بڑھا اور تیرے پاک خادم یسوع کے نام سے معجزے اور عجیب کام ظہور میں آئیں۔ لو جی دوسرا حوالہ بھی ہم نے دیکھا جس میں شاگرد معجزات مانگ رہے ہیں خدا باپ سے، شفا مانگ رہے ہیں خدا باپ سے، لیکن وہ یہ دعا کرتے ہیں کہ اور تو اپنا ہاتھ شفا دینے کو بڑھا اور تیرے پاک خادم یسوع کے نام سے معجزے اور عجیب کام ظہور میں آئے۔ تو یسوع مسیح خدا کا خادم ہے، یسوع مسیح خدا کا پاک خادم ہے جس کے نام میں دعا کی جا سکتی ہے، معجزے مانگے جا سکتے ہیں، شفا مانگے جا سکتی ہے۔ آپ بھی مانگو، ہم بھی مانگتے ہیں، لیکن یسوع مسیح خدا نہیں، خدا کا پاک خادم ہے۔ ایک حوالہ میں آپ کی خدمت میں اور پیش کرنے جا رہا ہوں ان لوگوں کے لیے جو یہ ایک دلیل دیتے ہیں جی خداوند یسوع مسیح بدن میں بیٹا تھا، خادم تھا، اور بدن میں ہی جناب وہ، لیکن آسمان پر تو خدا ہے۔ تو میرے ساتھ آپ پڑھ سکتے ہیں، عبرانیوں کے نام یہ لکھا گیا خط ہے، تو عبرانیوں 8واں باب ہے، لکھا ہے
اب جو باتیں ہم کہہ رہے ہیں ان میں سے بڑی بات یہ ہے کہ ہمارا ایسا سردار کاہن جو آسمانوں پر کبریا کی دانی طرف جا بیٹھا اور مقدس اور اس حقیقی خیمہ کا خادم ہے جسے خداوند نے کھڑا کیا ہے، نہ کہ انسان نے۔ بات یہاں یہ سمجھنے کی ہے، خداوند یسوع مسیح سردار کاہن ہے آسمان پر، خدا نہیں۔ خداوند یسوع مسیح حقیقی خیمہ کا خادم ہے، خدا نہیں۔ تو وہ لوگ جو یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ وہ آسمان پر جا کر خدا بن گیا، بائبل ایسی تعلیم نہیں دیتی۔ بائبل یہ فرماتی ہے خداوند یسوع مسیح زمین پر بھی خدا کے فرما بردار تھے، باپ کے خادم تھے، خدا باپ کے فرما بردار تھے، خدا باپ کی انہوں نے مرضی پوری کی، اور خدا باپ کی مرضی پوری کرتے کرتے انہوں نے اپنی جان بھی دے دی۔ عبرانیوں کے اندر ہی لکھا ہوا ہے کہ اس نے باوجود بیٹا ہونے کے اس نے دکھ اٹھا کر فرما برداری سیکھی۔ تو زمین پر بھی وہ فرما بردار تھے، اور جب خدا باپ نے ان کو مردوں میں سے زندہ کر کے آسمان پر بلایا تو آسمان پر بھی وہ فرما بردار ہیں، سردار کاہن ہیں، اور خدا باپ کے حضور میں وہ اس حقیقی خیمہ کے خادم ہیں۔ اس لیے بائبل مقدس یہ تعلیم دیتی ہے کہ چاہے زمین ہو یا آسمان ہو، یسوع مسیح خدا نہیں، خدا کا خادم ہے۔ خداوند آپ سب کو برکت دے اور اپنے کلام پر عمل کرنے کی توفیق دے، آمین۔